बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरानियात का एक छोटा सा तालिब इल्म भी ये जानता है कि किसी मुल्क के लिए इन चार अनासर का होना ज़रूरी है। उनमें से पहली तो ज़मीन है, दूसरी पॉपुलेशन यानी वहाँ लोग भी रहते हों, तीसरे वहाँ या गवर्नमेंट भी हो, और चौथा सॉवरेनिटी यानी इक़्तिदार आला भी हो। तो दूसरी चीज़ जो पॉपुलेशन है उसके लिए कतन ज़रूरी नहीं कि वहाँ रहने वाले, उस ज़मीन पर रहने वाले सब के सब एक ही मज़हब और एक ही अक़ीदे के कायल हों। वो दुनिया में ऐसा कोई भी मुल्क नहीं जहाँ पर जो रहने वाले हैं वो सब के सब का एक ही मज़हब हो और वो सब भी एक अक़ीदे पर जो है वो कायम हों। दुनिया में कोई ऐसा मज़हब नहीं, बल्कि दुनिया में तमाम ममालिक ऐसे हैं जिनमें हर किस्म के मज़ाहब के लोग और बेशुमार फ़िरक़े हैं। तो इसी तरह जब हिंदुस्तान तकसीम हुआ अंग्रेज़ों के जाने के बाद, तो पाकिस्तान में भी जो हिस्से आए उसकी बुनियाद ये थी कि यहाँ पर मुसलमानों की अक्सरियत है, लेकिन ये अक्सरियत जो है वो सारे के सारे मुसलमान नहीं थे, बल्कि वहाँ पर हिंदू, सिख, ईसाई, पारसी ये सभी लोग रहते रहे। लेकिन जो लोग पाकिस्तान में नहीं रहना चाहते थे वो यानी हिंदू और सिख वो तो हिंदुस्तान चले गए, और जो मुसलमान हिंदुस्तान में रहते थे वो जो है ना हिजरत मकानी करके पाकिस्तान आ गए, और इस तरह सब के सब जो है वो पाकिस्तानी बन गए और उन्होंने पाकिस्तान से वफ़ादारी का हलफ ले लिया। तो अब जब वो हिंदुस्तान से मुसलमान आए तो उनके साथ वो भी आ गए जो मुल्ला लोग थे और कायद-ए-आज़म और पाकिस्तान के सख्त ख़िलाफ़ थे। वो भी आ गए कि जो ये कहते थे, कायद-ए-आज़म को काफ़िर-ए-आज़म कहते थे, और पाकिस्तान के इतने ख़िलाफ़ थे कि वो पाकिस्तान को पलीतिस्तान कहते थे, क्योंकि उन्होंने देख लिया कि हिंदुस्तान में तो हमारा कारोबार ख़त्म हो जाएगा और पाकिस्तान ऐसी जगह है जहाँ जाकर हम अपने पूरे फितने खड़े कर सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान बनने के बाद फौरी तौर पर जो है वह कायद-ए-आज़म साहब ने ये ऐलान कर दिया कि आप आज़ाद हैं और आज़ाद रहें। आप इस मुल्क पाकिस्तान में अपनी अपनी इबादत गाहों, मंदिरों या मस्जिदों में जाने के लिए आज़ाद हैं। आपका क्या मज़हब है, ज़ात क्या है, कौम क्या है, इसका हुकूमत के मामलात से कोई तल्लुक़ नहीं। ये एक बहुत खुश आइंदा और अच्छा पाकिस्तान के लिए एक लाए-अमल था। लेकिन जो मुल्ला लोग जो पाकिस्तान के ही ख़िलाफ़ थे उनको इससे बड़ी सख्त मायूसी हुई, लेकिन वो उस वक़्त कुछ नहीं कर सके। लेकिन अपनी रेशा दवानियों में वो काम करते रहे, लेकिन जिसका कोई असर ज़ाहिर नहीं हुआ। यहाँ मैं आपको फिर 1947 में वापस ले जाना चाहता हूँ कि जब पाकिस्तान बना तो उस वक़्त
قائد اعظم کی نظر چودھری ظفر اللہ خان صاحب پر پڑی تاکہ انہیں وزیر خارجہ بنایا گیا، تاکہ وہ دنیا میں جو ہے وہ پاکستان کو انٹروڈیوس کرا سکیں اور پاکستان کا مقدمہ لڑ سکیں۔ تو اس وقت سب سے پہلے 2 مقدمات جو تھے یونائٹڈ نیشن میں وہ زیر غور تھے۔ ایک تو مسئلہ کشمیر کا تھا، کیونکہ ہندوستان جو ہے یہ پاکستان کے کلیم کہ یہ کشمیر ہمارا ہے، اس کے خلاف یونائٹڈ نیشن میں لے کر گیا تھا کہ کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ ہے اور یہ بھارت کو ملنا چاہیے اور پاکستان جو ہے غلط پروپیگنڈا نہ کرے۔ لیکن جب چودھری ظفر اللہ خان صاحب نے اپنا مقدمہ پیش کیا تو وہ یونائٹڈ نیشن نے یہی فیصلہ کیا کہ اس کا فیصلہ جو ہے وہ رائے شماری سے ہوگا، کشمیر کے لوگ ہی اپنی رائے دیں گے کہ وہ پاکستان میں رہنا چاہتے ہیں یا ہندوستان میں رہنا چاہتے ہیں، ان کے فیصلے پر مطابق ہی کشمیر کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اور دوسرا مقدمہ اسرائیل کا تھا کہ فلسطین میں اسرائیل کی ایک آزاد ریاست بنائی جائے۔ تو اس مسئلے پر بھی چودھری ظفر اللہ خان صاحب نے پورے دلائل اور حقائق کے ساتھ تقریباً 4 گھنٹے جو ہے وہ تقریر فرمائی اور پوری یونائٹڈ نیشن کو یہ کنونس کر لیا کہ اسرائیل نہیں بننا چاہیے سوائے چند ایک ملکوں کے۔ جب یہ بات امریکہ اور یہود کو پہنچی تو اس وقت کے صدر امریکہ ہیری ٹرومین جو خود زائنسٹ جو تھے، انہوں نے مسلمان ملکوں کو جو ہے وہ ان کو بہت لالچیں بھی دیں، کئی لوگ جو نہیں مانے ان کو تھریٹ بھی کیا اور کئی ممالک کو جو ہے ان کی باہیں مروڑیں اور آخر کار یہ مسئلہ جو ہے وہ بن گیا۔ لیکن یہ اتنا گہرا اثر چھوڑ کے گیا امریکہ اور اسرائیل پر کہ اسرائیل کی آنکھیں کھل گئیں کہ یہ ہمارے لیے تو بہت بڑی مصیبت بن گیا ہے یہ احمدی لوگ۔ تو انہوں نے ان کو کسی طرح صفحہ ہستی سے مٹانے کی کوششیں کرنی شروع کر دی، اور امریکہ نے 1952 میں یہ بغداد میں ایک کانفرنس کی اور اس میں تمام مڈل ایسٹ کے جو جرنلسٹ ہیں ان کو بلایا گیا اور انہیں بتایا گیا کہ اسرائیل سے مت ڈرو، اسرائیل تمہارا کوئی دشمن نہیں، اسرائیل جو ہے وہ تو تمہارا دوست ہے، تمہارے اصلی جو دشمن ہیں وہ تو احمدی ہیں اور انہوں نے تمہارے مذہب پر ڈاکہ ڈالا ہوا ہے، تو جاؤ سب سے پہلے ان کو ختم کرنے کی کوشش کرو۔ اور اس کے لیے مولویوں کو جو ہے وہ جو ہے نا اپنا شکار بنایا، اور 1953 میں جماعت اسلامی کے ذریعے جو ہے وہ ختم نبوت کا فتنہ چھیڑا، اور جب فساد بڑھا تو حکومت پاکستان نے مارشل لا لگا دیا اور اس کے بعد یہ فتنہ جو ہے وہ کمپلیٹ ختم کر دیا گیا۔ اس عرصے کے بعد جو ہے وہ 13 سال تک پاکستان پر فوج کی حکومت رہی، فوج کا قبضہ رہا، وہ مطلق الاعلان رہے، اور جنرل یحییٰ کے زمانے میں پاکستان فوج جو ہے وہ اتنی کرپٹ اور جو نا سیلفش ہو چکی ہوئی تھی کہ انہوں نے اپنے اقتدار کی خاطر جو ہے وہ ایسٹ پاکستان جو ہے اس کو ہی جو ہے ہرا دیا، اس کی سرحدوں کی حفاظت نہیں کر سکے اور وہ بنگلہ دیش بن گیا، اور اس طرح جو ویسٹ پاکستان تھا وہ
پاکستان کہلانا شروع ہو گیا۔ اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو صاحب آئے، اور اس وقت چونکہ پاکستانی فوج کا مورال کافی ڈاؤن تھا، اس لیے انہوں نے اپنے ہی ایجنڈا شروع کر دیا، اور وہ اسلامی دنیا کا ہیرو بننے کی کوشش کرنے لگے۔ اس بارے میں کیا انہوں نے کیا کیا اور امریکہ نے اس کے ساتھ کیا کیا، میں آئندہ دوسری قسط میں اس کا جو ذکر کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔